مسالمے کا کہ معراج یہ ہے کہ میں کسی معراج کا آواز ہوں. اور آپ جناب ڈاکٹر معراج رفیع صاحب تشریف فرما ہیں. آپ ڈاکٹر بھی ہیں, شاعر بھی ہیں اور فیس بک پہ چھائے ہوئے ہیں. آج میں ان کی شاعری کو میں پوچھتا ہوں, کمنٹ کرتا ہوں, بہت عمدہ شاعری کرتے ہیں. آج معراج رفیع صاحب تشریف لے آئے ہیں. دیکھیں, ایک نعرہ تلوار بھیجا آپ. دیکھیں مطلب, دیکھیں کہ ظلم نے لکھی ہے جو تحریر بدلی جائے گی. ظلم نے لکھی ہے جو تحریر بدلی جائے گی, ابن آدم اب تیری تقدیر بدلی جائے گی. ظلم نے لکھی ہے جو تحریر بدلی جائے گی, ابن آدم اب تیری تقدیر بدلی جائے گی. اور شہر اگے باطل کٹے گی صبر کی شمشیر سے, شہر اگے باطل کٹے گی صبر کی شمشیر سے, کربلا کی جنگ میں شمشیر بدلی جائے گی. کربلا کی جنگ میں شمشیر بدلی جائے گی. اور شعر دیکھیں کہ بے نمازی کب تلک فرش ازا پر رہیں گے. دیکھیں کہ بے نمازی کب تلک فرش ازا پر رہیں گے, کب تلک سجاد کی زنجیر بدلی جائے گی. بے نمازی کب تلک, بے نمازی کب تلک کر فرش ازا پر آئیں گے, کب تلک سجاد کی زنجیر بدلی جائے گی. اور شعر دیکھیں کہ یہ گہر ہو جائیں گے زہرا تیرے رومال میں, یہ گہر ہو جائیں گے زہرا تیرے رومال میں, آنسوؤں کی جس گھڑی تقدیر بدلی جائے گی. یہ گہر ہو جائیں گے زہرا تیرے رومال میں, آنسوؤں کی جس گھڑی تقدیر بدلی جائے گی. اور شعر دیکھیں در بھائی, شعر دیکھیں, خونے پائے عابد بیمار چھڑکا جائے گا, خونے پائے عابد بیمار چھڑکا جائے گا, کربلا کی خاک کی تاثیر بدلی جائے گی. خونے پائے عابد بیمار چھڑکا جائے گا, کربلا کی خاک کی تاثیر بدلی جائے گی. خونے پائے عابد بیمار چھڑکا جائے گا, کربلا کی خاک کی تاثیر بدلی جائے گی. اور ظلم زادے کفر زادے سفنا ہو جائیں گے, ظلم زادے کفر زادے سفنا ہو جائیں گے, کب کسی سے مرضی شبیر بدلی جائے گی. ظلم زادے کفر زادے سب فنا ہو جائیں گے, کب کسی سے مرضی شبیر بدلی جائے گی. اور رشک ہوگا خلد کو تصویر تیری دیکھ کر, رشک ہوگا خلد کو تصویر تیری دیکھ کر, کربلا جس دم تیری تصویر بدلی جائے گی.